अस्सलाम वालेकुम। पिछले लेक्चर में कहा था मैंने कि मैं एक वर्ड के लिए स्पेशल लेक्चर रिकॉर्ड करूँगा और बहुत नुकसान मैंने ज़िंदगी में बर्दाश्त किए, बहुत से फेलियर्स देखे, बहुत सारी रिजेक्शंस बर्दाश्त की। सिर्फ एक वर्ड समझ में नहीं आ रहा था और जब ये समझ में आया बिजनेस चेंज हो गया, लाइफ चेंज होगी। हियर आई एम टुडे और वो वर्ड है एम्पैथी। एम्पैथी क्या होती है? एम्पैथी होती है दूसरे की नज़र से किसी मसले को देखना, अपने आप को किसी और इंसान के शूज में लेके जाना, अपने आप को किसी और इंसान की जगह खड़े रख के सोचना। अगर कोई शख्स, आपके पेरेंट्स हैं, वो आपसे कहते हैं कि आप उनसे कोई डिमांड करते हो और वो कहते हैं मेरे पास नहीं है, मैं आपकी डिमांड पूरी नहीं कर सकता, आपको बज़ाहिर लगता है ये तो रिजेक्शन है, ये तो रिफ्यूज़ल है। आप उसको एज ए रिफ्यूज़ल देख रहे होते हो। जब आप उसको एज ए रिफ्यूज़ल देखते हो कि आपके पेरेंट्स ने आपको इनकार किया, तो आपके जो इमोशंस हैं, नेगेटिव इमोशंस ट्रिगर होते हैं। आपको गुस्सा आता है, या आप डिसहार्ट होंगे, या आप दुखी होंगे, कुछ ना कुछ होगा। लेकिन अगर आपने ये देखा कि यार ये शख्स जो मेरा जो वालिद है, या मेरे जो भी वालदा है जो ये बात कर रहे हैं, ये किस सिचुएशन में है? हो सकता है उस दिन वो ऑफिस में किसी बहुत बड़े मसले से दो चार हुए हों, हो सकता है वो किसी फाइनेंशियल क्रंच से गुजर रहे हों, हो सकता है वो किसी मेंटल स्ट्रेस में हो सकता है कि कोई ऐसा वाकया हुआ हो। हम सोचते ही नहीं हैं, हम कोशिश भी नहीं करते। बिफोर वी मूव ऑन इनटू एम्पैथी साइड, मैं आपको एक वाकया सुनाता हूँ, रियल वाकया सुनाता हूँ। ऐसा हुआ कि मेरे ऑफिस में एक मेरा टीम मेंबर था। वो मेरे पास आया, मुझे कहता कि सर मैंने आपसे सीखना है। उसको 1 साल हो चुका था, वो एक डिपार्टमेंट के अंदर काम कर रहा था और एक दिन मेरे पास आया, कहता सर मैंने आपसे डायरेक्टली सीखना है, तो मुझे आप डायरेक्ट मेंटोरशिप दें। तो मैंने कहा यार आपका डिपार्टमेंट हेड है, आप उस डिपार्टमेंट में आए हो, तो ऐसा मुमकिन नहीं होता। जब कंपनी एक्सपेंड करती है मैं हर बंदे के साथ 1-on-1 सेशन किया करूं, तो ऐसा मुमकिन नहीं, क्योंकि तुम्हारे और मेरे बीच में कोई कॉमन ग्राउंड नहीं है। तो हाँ, जब भी आपके पास कोई सवाल हो या जब भी मैं कॉमन सेशन टीम को देता हूँ तो आप उसमें आ जाकर। कहते नहीं सर, मैंने आपसे सीखना है, मैंने आपके साथ काम करना है, पैसे दें या ना दें, कुछ ना करें, मैंने आपके साथ काम करना है। तो जब उसने इंसिस्ट किया 1 दिन, 2 दिन, 3 दिन, 4 दिन, तो एक दिन मैंने उससे बैठा, मैंने कहा चलें ठीक है, कल से जब आप आना ना, तो आप सुबह आके मुझसे पहले मिला करो और हम प्लान करेंगे। सो अगले दिन क्या हुआ, 10 बजे ऑफिस का टाइम होता है, 10:30 बजे वो बंदा नहीं आया, 11 बजे नहीं आया, 11:30 बजे नहीं आया, कोई इन्फॉर्म नहीं किया, ना लेट आने का बताया। टीम ने कॉल की, वो कॉल अटेंड नहीं कर रहा, मैंने कॉल की, वो कॉल अटेंड नहीं कर रहा, क्योंकि मैंने उसको टाइम दिया हुआ था। तो मैं ऑफिस के अंदर वॉक कर रहा था, तो 12:30 बजे, 1 बजे के करीब वो बंदा अंदर एंटर हुआ, वो लड़का। तो मैंने उससे कहा कि यार आज तो तुम्हारा पहला दिन था मेंटरशिप का और पहले ही दिन गायब, तो मुझे बता तो देते। तो ही सेड मुझे नहीं चाहिए मेंटरशिप, ठीक है, ऐसे मैं नहीं कर सकता। आई वाज शॉक्ड। एट द एंड ऑफ द डे आई वाज अ सीईओ ऑफ अ कंपनी एंड ही सेड मुझे नहीं करनी, मैं नहीं कर सकता। एंड ही सेड, वो बिल्कुल गुस्से में क्रॉस करके मुझे चला गया। तो मैंने उसका नाम लिया, पीछे से बुलाया, एंड ही सेड बस ठीक है। तो आई वाज लाइक यार ये तो सीधी सीधी इंसल्ट है, ये तो सीधी सीधी बेइज्जती है यार। तो मुझे बहुत गुस्सा आया, इतना गुस्सा आया कि मुझे लगा कि यार आई फायर हिम, मैं इसको रिलीज कर देता हूँ। ये तो दिस इज अनएक्सेप्टेबल, क्योंकि ये बिहेवियर कंपनीज में एक्सेप्टेबल नहीं होता। मैं जाके अपनी सीट पे बैठा, मैंने रिएक्ट नहीं किया। मैंने कहा अच्छा चलो आई विल रिस्पॉन्ड, और जो मैंने पिछले लेक्चर्स में पढ़ाया, मैंने कहा नहीं यार रिएक्ट नहीं करना, लेट्स थिंक अबाउट इट, लेट्स टाइम लेता हूँ मैं थोड़ा सा, फिर देखता हूँ मैंने क्या करना। तो एक दिन गुजरा, अगले दिन मैंने उसके साथ वाले बंदे से पूछा, मैंने कहा इसको क्या हुआ यार, एक दिन में अचानक क्या हुआ? कल ही वॉज लाइक वेरी फ्यूरियस। तो मुझे उसके टीम लीड ने बताया कि सर हुआ ये है कि कल ये ऑफिस आ रहा था, इसका बहुत बुरा एक्सीडेंट हुआ, और फिर इसकी हाथापाई हुई, फिर गालम गलोच तक बात चली गई, किसी ने फिर फिजिकल असॉल्ट किया इसके ऊपर। तो ही वॉज वेरी अपसेट, और किसी ने इसको हर्ट किया बहुत बुरे तरीके से। तो वो उस वक्त कॉल नहीं ले पा रहा था। जब वो ऑफिस में आया तो ही वॉज कम्प्लीटली फ्यूरियस, ही वॉज आउट ऑफ हिज माइंड बिकॉज ऑफ दैट इंसिडेंट। जस्ट इमेजिन, आई कुडंट अंडरस्टैंड हिज पोजीशन एंड आई डिडंट ट्राई, मैंने कोशिश भी नहीं की। और उस वक्त मैं इसको एक ईमेल भेज देता दैट यू आर फायर्ड, रिएक्ट करता।
میں نہیں سمجھتا اس میں اس کا قصور تھا. ہاں میں یہ ضرور سمجھتا ہوں کہ آپ اپنے ایموشنز کو کنٹرول کرو, آپ اپنے ایموشنز کو آفس میں نہ لے کے آؤ, لیکن کچھ بھی ہو میں نے اس کی سچویشن نہیں سمجھی, اور اگر میں ریئیکٹ کرتا تو شاید میں قصوروار میں ہوتا, زیادہ قصوروار میں ہوتا. اسی طرح سے جب بھی کوئی ایسا زندگی میں واقعہ ہوتا ہے پیچھے کوئی نہ کوئی اس کا ریزن ہوتا ہے. جب آپ گھر جاتے ہو تھکے ہوئے جاتے ہو, آفس میں کوئی حادثہ ہوتا ہے, آپ کو گھر والے ویلکم پراپر نہیں کرتے تو آپ ریئیکٹ کرتے ہو. جب آپ ریئیکٹ کرتے ہو تو سامنے والا الٹا ریئیکٹ کرتا ہے اور جھگڑا شروع ہو جاتا ہے. وہ یہ نہیں سوچتا کہ یہ شخص کسی تکلیف سے ہو کے آ رہا ہے, اور آپ یہ نہیں سوچتے کہ اتنا گھنٹے سے وہ میرا ویٹ کر رہے تھے اور میں نے آتے ہی صحیح طریقے سے بات نہیں کی تو ان کا بھی قصور نہیں ہے. اب پروفیشنل لائف میں کلائنٹ آتا ہے, کلائنٹ آپ کو کہتا ہے کہ یار جلدی کرو مجھے یہ کام چاہیے, آئی ڈونٹ کیئر چاہے پوری رات لگا دو. آپ کہتے ہیں یار بندہ بڑا ظالم ہے, بدتمیز آدمی ہے, بہت روڈ ہے. لیکن یہ بھی تو ہو سکتا ہے کہ اس انسان کی پوری زندگی کی جمع پونجی آن دا لائن ہو سکتا ہے اس انسان کی کوئی انویسٹر کے ساتھ میٹنگ ہو جس سے اس کے اگلے 10 سال کی کنیکٹیویٹی ہو. میرے ساتھ یہ واقعہ بھی ہو چکا ہے. ایک دفعہ کلائنٹ نے مجھے ایسا ایک ابرپٹ ای میل کی کہ آئی ڈونٹ کیئر واٹ یو آر ڈوئنگ, مجھے راتوں رات یہ کام چاہیے, چاہے جتنا بھی ٹائم لگتا ہے, سونا نہیں سونا نہ سو, جو کرنا ہے مجھے کر کے دو. میں نے کہا میں اس کے ساتھ 2 سال سے کام کر رہا ہوں, ہاؤ کین یو ٹریٹ می لائک دس. تو 2-3 دن بعد مجھے پتہ چلا کہ اس نے اپنی ساری جمع پونجی جس پروجیکٹ پہ لگا رہا تھا اس کو ہی واز رننگ آؤٹ آف دا منی. مین وائل اس کی وائف کو کینسر ڈائگنوز ہوا, لاسٹ سٹیج کے اوپر, شی واز ان ہاسپٹل, ہی واز ویری اپسیٹ, ہی واز ویری فیوریس. اور اس وقت وہ اس ساری سٹریس سے ریئیکٹ کر رہا تھا, اور اگر میں ریئیکٹ کر کے آگے سے پروجیکٹ ہی ختم کر دیتا یا میں آگے سے اس کو 4 اور سنا دیتا, وہ فردر ریئیکٹ کرتا. جیسے مجھے یہ بات پتہ چلی میں نے اس کو کیا کہا, سب ہو جائے گا جیسا تو کہے گا ویسے ہوگا, آئی ایم ناٹ گوئنگ ٹو بیڈ, آئی ول ناٹ لیو مائی مشین انٹل وی گیٹ اٹ ڈن, ڈونٹ وری, ٹیک یور ٹائم, تم صبر کرو, تم کام کرو, باقی مجھ پہ چھوڑو, میں کر دوں گا, میں اور بندے ڈال لوں گا, پر تمہیں پریشان نہیں ہونا, تم یو ٹیک کیئر آف یور فیملی, آئی ول ٹیک کیئر آف دا پروجیکٹ. اب میں اس کی سچویشن سمجھا, جیسے میں اس کی سچویشن کو سمجھا, جیسے میں اپنے آپ کو اس کی جگہ پہ لے کے گیا, تو کیا ہوا کہ وہ جو نیگیٹو ایموشنز ٹریگر ہونے تھے اس کے ریئیکشن پہ وہ نہیں ہوئے. ایمپتھی کین چینج یور انٹائر لائف. ایمپتھی کسی کا دل آزاری کرنے سے آپ کو روک دیتی ہے. اگر آپ کے اندر یہ پریکٹس ہے دوسرے کی جگہ پہ جا کے سوچنے کی, تو ہو سکتا ہے کہ آپ کسی کا دل نہ توڑو, آپ کسی کی دل آزاری نہ کرو. جب کسی کی دل آزاری کرتے ہو, کسی کا دل توڑتے ہو, تو سوائے اس شخص کے آپ کو کوئی معاف نہیں کر سکتا. بزنس سیکٹر کے اندر سالوں کی محنت پہ پانی پھر جاتا ہے اگر آپ کے اندر یہ تجربہ نہیں ہے, یہ پریکٹس نہیں ہے, یہ سکل نہیں ہے کہ اپنے آپ کو کلائنٹ کی جگہ پہ لا کے کیسے سوچنا ہے. کمپنیز میں لوگ آتے ہیں, سر جی مجھے بونس نہیں ملا, سر جی میں یہ نہیں ہوا وہ نہیں ہوا. لیکن وہ اکثر لوگ یہ نہیں سوچتے کہ ہو سکتا ہے کہ جس پروجیکٹ پہ ہم کام کر رہے ہیں وہ پروجیکٹ ڈیلیور نہیں ہوا, تھوڑی اوپر سے سٹریس فیکٹر ہے. وہ نہیں سوچیں گے کہ سامنے والا بندہ کس پوزیشن میں, وہ کہیں گے مجھے جو چاہیے وہ مجھے چاہیے. تو ایسے ریلیشنز میں کیا ہوتا ہے, ڈسٹرکشن. اسی طرح سے ایمپتھی کین چینج یور انٹائر پروفیشنل لائف, ایمپتھی کین چینج یور انٹائر پرسنل لائف, ایمپتھی کین چینج یور انٹائر بزنس لائف. آپ کو یہ پریکٹس کرنی پڑے گی. آپ نے ہمیشہ یہ سوچنا ہے کہ جو سامنے والا بندہ کہہ رہا ہے یہ ایسے کیوں کہہ رہا ہے, ایسے آخر کیا وجہ ہوئی ہے, انسٹیڈ کہ میری شان میں گستاخی, اس نے میرے لیے ایسے الفاظ استعمال کیے, میں گھر چلا رہا ہوں, میں سب کر رہا ہوں, مجھے کوئی ایسے کیسے کہہ سکتا ہے, میں اس کلائنٹ کا سارا کام کر رہا ہوں, مجھے اس نے بولا کیسے. ہمارے کریکٹر سے جب ایمپتھی نکلتی ہے تو دنیا آخرت دونوں خطرے میں پڑ جاتا ہے, کیونکہ ہم لوگوں کے دل آزاری کرنا شروع کر دیتے ہیں, رشتے توڑنا شروع کر دیتے ہیں, بزنس ڈیل توڑنا شروع کر دیتے ہیں, کلائنٹ بھگانا شروع کر دیتے ہیں, جابس چھوڑنا شروع کر دیتے ہیں, کیونکہ ہمارے اندر ایمپتھی نہیں ہوتی. ایمپتھی نہ ہونے سے نیگیٹو ایموشنل ٹریگر ہوتے ہیں. نیگیٹو ایموشنز آپ کی کمیونیکیشنز کو ڈائریکٹلی ہرٹ نہیں کرتے, تباہ کر دیتے ہیں. جیسا کہ ہم نے کمیونیکیشن بیریئر میں پڑھا تھا, ایموشنل بیریئر میں پڑھا تھا, تو وہ بیریئر اتنا اسٹرانگ ہو جاتا ہے کہ آپ کی ساری کمیونیکیشن پہ, سارے اسکل سیٹ پہ پانی پھر جاتا ہے. ایمپتھی کے بارے میں ضرور پڑھیے گا, ریسرچ کیجیے گا, پریکٹس کیجیے گا, دنیا اور آخرت دونوں میں فائدہ ہوگا. See you in the next lecture.